قاسم کمانڈو مجو ملے کے خلاف کرے آئے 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 لگے ہو اخلاق تریڑ دی ایک باری چیتے جلا دے زوردار تالی ہونی چاہیے بھارت گئے جناب شانی بھائی پانی والے بہ جا خدا نے بندیا بھارت گئے جناب شانی جی ہائے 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 لگے ہو جاجو شاباش جی شانی دے نام زوردار تالی ہونی چاہیے جی ملک شجاعت کا میلا استاد ندیم کا مینو حکم ہے میں کبڈی اج کامیاب کرا ان شاء اللہ راجا بابو صاحب اج کامیاب ہو سی جی وارد گئے جناب کرسال دی طرف یاسر بجلی اگو جا پی جناب استاد قاسم کمانڈو بجلی دیکھو بجلی کینو پونی لگیا ظہیر خان پٹھان پٹھانا دے ہتھے اونج وی بجلی قابو آ ویندی مہربانی جی یقینا جا کے راجا سہیل صاحب کیا بات ہے جی وارد گیا جناب استاد جی زندہ باد جناب رولی تیر وارد گیا اگو دفاع واسطے استاد آتی کرسان موجود اللہ خیر کرے ہاں لگیا جاجو جناب ملک شیر خان گولا کرسال دی طرف اگو جا پی جناب موجود استاد قاسم کمانڈو والے کے خلاف کرے ہائے ہائے لگیا پٹھان جی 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 ہائے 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 جی ماشاءاللہ جی والے تے ویسا جناب راجا سہیل میں جاؤ جی مالک محمد خان صاحب سرگر اکبر